بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابو ذر غفاری کے ہاں کھانا کھانے گئے دعوت پر گئے ابو ذر دور سے گھڑا بھر کے لائے سرکار نے پوچھا یہ مٹکا باہر سے بھر کے لائے ہو کہاں سے بھر کے لائے ہو کہا رسول اللہ میرے گھر میں جو کنواں ہے وہ کڑوا ہے میں میٹھا پانی آپ کے لیے دور سے لے کر آیا ہوں حضرت نے فرمایا تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا سرکار کنویں کے منڈیر پر بیٹھ گئے اور دونوں پیر کنویں میں لٹکا دیے ابو ذر کہتے ہیں اصحاب کہتے ہیں کہ پانی پیروں کا بوسہ دینے کے لیے اوپر آیا اور نبی کے پیروں کا بوسہ دیا تو ایسا میٹھا ہوا کہ پھر سارے شہر میں مشہور تھا کہ ابو ذر کے پانی کنویں سے پانی بھرو اس سے زیادہ میٹھا پانی نہیں.